بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو۔ دوستو یہاں پر آپ کو بڑی بریکنگ نیوز آگاہ کرتے چلیں کہ آئی سی سی ٹی ٹوینٹی ورلڈ کپ کے دوسرے سیمی فائنل سے قبل پاکستان کرکٹ ٹیم کے دو اہم کھلاڑی بیمار اور نزلے کا شکار ہو گئے ہیں۔ جی ہاں دوستو، یہاں آپ کو بڑی بریکنگ نیوز آگاہ کرتے چلیں کہ پاکستان کرکٹ ٹیم کے دو اہم کھلاڑی میچ سے قبل بیمار ہو گئے۔ ترجمان پاکستان کرکٹ بورڈ کے مطابق محمد رضوان اور شعیب ملک نے بخار و نزلہ کے باعث ٹریننگ سیکشن میں حصہ نہیں لیا، جبکہ دونوں کھلاڑیوں کا کووڈ 19 ٹیسٹ بھی کروا لیا گیا ہے، جس میں الحمدللہ ان کی رپورٹ کلیئر آ گئی ہے۔ ترجمان پی سی بی کے مطابق ڈاکٹر نے دونوں کھلاڑیوں کو آرام کا مشورہ دیا ہے، دونوں کھلاڑیوں کا دوبارہ چیک اپ کیا جائے گا، تاہم میچ سے دونوں کھلاڑیوں کا سیمی فائنل میں شمولیت کا اعلان میڈیکل رپورٹ آنے کے بعد کیا جائے گا۔ یہاں آپ کو بتاتے چلیں کہ ٹی ٹوینٹی ورلڈ کپ کا دوسرا سیمی فائنل آج پاکستان آسٹریلیا کے درمیان کھیلا جائے گا، اور انشاءاللہ امید ہے کہ دونوں کی رپورٹ کلیئر آ جائے گی۔